گلشن پھر ہے وچ دامن مراد دند ان خیرات سوالی مشہور بندہ کامل ایمان دسدا ہے سو خدا دی پڑھ کے ویکھو علی دی عظمت قرآن دسدا ہے حیدر حیدر تمام دوستوں کی مہربانی شکریہ حیدر حیدر فاتحہ خیبر شکریہ مہربانی آباد رہو آباد رہو توجہ نہ سنو یہ پاکستانی محفل ہے
تے پاک ساڈے کول موجود ہیں آئے ہوئے ہیں. بسم اللہ بسم اللہ جی. سردار علی سردار علی کا بچی آیا
سلسلہ